अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक बहन ने एक सवाल किया है, उनकी लाइफ का उन्होंने मसला शेयर किया कि उनकी जो है वो शादी में सक्सेस नहीं हो पा रही, तो वो तहज्जुद भी पढ़ रही हैं, दरूद इब्राहिमी पढ़ रही हैं, कह रही सारी रिपोर्ट्स भी क्लियर हैं। पहले जो उनकी शादी थी उसमें कहती हैं कि औलाद नहीं हुई इनकी, लेकिन रिपोर्ट्स इनकी सारी क्लियर हैं। तो मैं आपसे यही बात करूँगी, जब इस तरह कोई मामला होता है तो जब रिपोर्ट्स क्लियर आ रही होती हैं ना आपकी, लेकिन मामलात सारे, ज़ाहिर सी बात है एक बंदे के साथ मामला ख़राब चल रहा है लेकिन रिपोर्ट्स क्लियर आ रही हैं, तो अब इसमें दो बातें अंडरस्टैंड करें। एक, हम दो सिनेरियोज़ रख लेते हैं। एक कपल है जिसकी शादी हुई है, खुश रह रहे हैं लेकिन औलाद नहीं हो रही, वहाँ एक डिफरेंट केस है। एक कपल है जिनकी शादी हो गई है, लड़ाई झगड़े हैं, बीवी को बहुत परेशानी का सामना है, खाविंद की तरफ से बहुत ज़्यादा तंगी है, ससुराल की तरफ से तंगी है, औलाद भी नहीं हो रही, रिपोर्ट्स भी क्लियर आ रही हैं। और यहाँ पे अब दो बातें अंडरस्टैंड करें कि पहले वाले केस में, दोनों केस में अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, दोनों केसेस में अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, ठीक है। लेकिन इन दोनों केसेस में एक बात वाज़ेह है, और वो ये है कि सबसे पहले जो प्रॉब्लम आती है ना शादी, वो मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकी, नफ़रत, लड़ाई झगड़ा होता है, जो जादू की अलामत होती है, मोस्टली नज़र की अलामत होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात अंडरस्टैंड करें, मोस्टली केसेस बोल रही हूँ बार बार, ठीक है, क्योंकि कुछ केसेस में इंसानी शख्सियत ही बहुत बुरी होती है, वो हम बात नहीं कर रहे। हम बात कर रहे हैं कि इस तरह के मसाइल जब होते हैं, तो सबसे पहले ये बात है कि पहले वाले केस में मियाँ बीवी में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, ठीक है। इसीलिए अल्लाह पे भरोसा रखें, वक्त होगा इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर औलाद देंगे। दरूद इब्राहिमी पढ़ते चले जाएं अल्लाह सुब्हान ताला के हाँ देर है अंधेर नहीं है। दूसरे केस में मियाँ बीवी की लड़ाई छोटी छोटी बातों पे, जैसे उन्होंने कहा कि छोड़ दिया गया, ये सारा दोनों में देखें अल्लाह ताला की हिकमत है दोनों केसेस में। लेकिन ये बात अंडरस्टैंड करें कि यहाँ पे कुछ मामला जादू का भी फ़ील हो रहा है मुझे, मैं गलत भी हो सकती हूँ, लेकिन आप दरूद इब्राहिमी एक ख़ास तादाद में ख़त्म करें। अब मुझे पिछले दिनों किसी ने सवाल किया कि क्या मोटिवेशन होनी चाहिए दरूद इब्राहिमी की, फिर मैंने मोटिवेशन के ऊपर आप लोगों के साथ शेयर भी की थी वीडियो। लेकिन मैं एक बात कहूँगी, अपने मसाइल को देख लें, उनके साथ रह लें, या फिर उनको ठीक कर लें। तो हम तो कुछ नहीं ठीक कर सकते, हम सिर्फ दरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं, अल्लाह पे तवक्कल कर सकते हैं। अल्लाह ने दी है ना एक चीज़ आपको, दरूद इब्राहिमी दी, आप पढ़ें, अल्लाह ताला आसानियाँ करेंगे। अब आप यहाँ पर परेशान ना हो कि आपको कितना दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, आप कोशिश करें कि 1000 कंप्लीट हो। सुबह रोज़ उठकर नियत करें कि मैंने 1000 कंप्लीट करना है। अगर नहीं हो पा रहा, नो वरीज़, परेशानी की बात नहीं है, जितना हो पा रहा है कम से कम 313 दफ़ा तो बिल्कुल करें, क्योंकि 313 दफ़ा जो शख्स पढ़ता है उसके मसले मसाइल ख़त्म होते चले जाते हैं, ख़त्म होते चले जाते हैं। एक बहन ने यहाँ तक बताया कि उनको लगा किसी ने उन्हें कुछ खाने में खिला दिया है, तो उन्होंने उल्टी कर दी। अब ये सारा मामला क्या है, उन्होंने खुद नहीं की, उनको नहीं पता लगा। ये सारी चीज़ें हैं कि अल्लाह बचाता है। दरूद पाक पढ़ते चले जाएं, अल्लाह सुब्हान ताला की रहमत आएगी, क्यों नहीं आएगी। अल्लाह रहीम करीम है, अल्लाह ताला हमें कैसे छोड़ सकते हैं, वो तो हमसे बहुत प्यार करते हैं। अब ये देख लें कितनी रहमतें बरकतें हैं। कोई इंटरनेट है तो आप सुन रहे हैं ना, बेशक मोबाइल का डेटा ही ऑन है, अल्लाह ताला आपको एक छत के नीचे रखा है, बेशक वो छत छोटी छत है तो सही ना। हदीस में आया है कि जिस शख्स के पास छत है, पहने वो कपड़ा है, खाना है, तो वो बहुत अमीर है। हम कहते हैं नहीं, अगर BMW होगी या कोई एटलीस्ट गाड़ी तो हो। इंसान की लालच नहीं ख़त्म होनी, ट्रस्ट मी ऑन दिस। पहले आप मांगेंगे छोटी गाड़ी, फिर आप कहेंगे अच्छा उससे बड़ी आए, उससे बड़ी, ये चलता चला जाएगा। जब अल्लाह ने कह दिया चलता चला जाएगा। बहुत कम लोग होते हैं जिनको अल्लाह पाक तकवा और परहेज़गारी अता फरमा देते हैं। तो ये बातें अंडरस्टैंड करनी है, इसीलिए आपने अपना एक ख़ास तादाद ख़त्म करनी है डेली बेसिस पे। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह ताला ज़रूर मदद करेंगे। यहाँ मैं एक और चीज़ ऐड करती हूँ जिससे आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी इंशाअल्लाह। बाकी अल्लाह सुब्हान ताला मदद करने वाले हैं, और मुझे लगता तो यही है कि एटलीस्ट 99.99 बल्कि 100% कहना चाहती हूँ, लेकिन फिर वही बात आ जाती है, कुछ बातों में अल्लाह ताला की हिकमत होती है। बट ये करके ज़रूर देखिएगा। तो वो चीज़ ये है कि आपने तहज्जुद, दरूद इब्राहिमी और रोज़ा रखना। आपको कुरान पाक में याद हो, अगर पढ़ा हो आप लोगों ने इंशाअल्लाह ताला, तो उसमें है कि हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा और हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा सलामुन अलैहा, उन्होंने भी रोज़े रखे थे हज़रत हसन हुसैन रज़ी ताला अन्हा जब बीमार थे तब। तो मन्नत है, इसके बारे में कुरान में आया है। तो आप यकीन करें कि अंडरस्टैंड करें कि रोज़े जब इंसान रखता है, तो एक बंदे की मैं मुशाहिदा शेयर कर देती हूँ, इसका कोई टेस्ट था बहुत ही इम्पॉर्टेंट, और उन्होंने फिर इस तरह किया कि उन्होंने तहज्जुद पढ़ी और
انہوں نے درود پاک بھی بہت پڑھا اور ان کو یقین تھا کہ تہجد پڑھا ہوں تو سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اس ٹیسٹ میں وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ 3 دفعہ وہ ٹیسٹ ہونا ہوتے، تینوں دفعہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ چوتھی دفعہ جو ٹیسٹ تھا ان کا، اس میں وہ کہتے پھر میں نے روزہ رکھ لیا، اور مایوسی بہت شدید تھی کیونکہ چوتھی دفعہ وہ ٹیسٹ ہوتا نہیں تھا، پتہ نہیں کہاں سے اللہ والوں وہ ٹیسٹ انہوں نے ان کو 4تھ چانس بھی دے دیا۔ روزہ جب رکھا نا تو ان کا معاملہ حل ہو گیا۔ ہم روزے کو بڑا ہلکا لیتے ہیں۔ روزے، یہ جو عبادتیں ہیں نا، یہ ایسی نہیں ہیں کہ ان سے کوئی بینیفٹ ہی نہ ہو۔ بینیفٹ ابھی بھی ہو رہا ہوگا آپ لوگوں کو، چاہے ایک دفعہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ اپنا جو ایک کہہ لیں محنت ہے نا، وہ ہم ہر اس چیز میں لگا دیتے ہیں جو ہمارے اختیار میں نہیں ہوتی۔ ویسے تو ہمارے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، عبادت بھی آپ یقین کریں اگر توفیق نہیں ملے گی تو نہیں کر سکتے کوئی عبادت، کوئی نیکی نہیں کر سکتے اگر اللہ نہ چاہے تو اس کی دعا کریں۔ دعا بھی کہتے ہیں تبھی آتی ہے جب اللہ توفیق دے، اسی لیے اپنے مائنڈ کو، اپنی باڈی کو پازیٹیوٹی کی طرف لگائیں۔ اللہ تعالیٰ کیوں نہیں مدد کریں گے؟ آپ بس دماغ میں نیت آ جانا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو جہاں آپ کے مائنڈ میں یہ کامنٹ آپ نے مجھے لکھا، اپنی پریشانی بتائی، وہاں اللہ تعالیٰ آپ کی باقی مدد بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کریں، اور اگر نہیں پڑھا جا رہا کسی سے تو دعا مانگیں کہ یا اللہ، کیونکہ دیکھیں اگر آپ کے اس طرف نہ آنا ہوتا تو آپ میری یہ ویڈیو بھی نہ دیکھ رہے ہوتے، سن رہے ہوتے، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ کو یہاں اللہ تعالیٰ لائے ہیں اس تک، اور میرے منہ سے اگر یہ کلمات نکل رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کروا رہے ہیں، نہ میرا کمال نہ آپ کا کمال، نیکی میں کسی کا کمال نہیں، اللہ تعالیٰ کا سب کچھ۔ ایک بہن کہتی ہیں کہ وہ کوئی ایک نیک کام کر رہی تھی، ان کے مائنڈ میں آیا کہ یہ کوئی دیکھ کے نا فلاں انسان مجھے اچھا کہے گا یا کہے گی کہ یہ تو بڑا نیک کام کر رہی ہے، اور وہ تب سوچ رہی تھی کہ جب وہ اس دنیا سے چلی جائیں گی تب شاید لوگ ان کے بارے میں یہ بات کریں۔ تو ایک دم سے ان کے بعد دماغ میں خیال آیا کس بات کے اوپر لوگ میری تعریف کریں گے؟ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے، ہمارا کیا ہے لینا دینا؟ کچھ بھی نہیں، ہماری تعریف رہے ہی نہیں، نیکی اللہ نے کرائی، ہماری کون سی تعریف؟ لیکن دنیا کی نظر میں ہماری تعریف ہو جاتی ہے، یہ بھی اللہ کا فضل ہے۔ پر جب بھی آپ کی کوئی تعریف کرے، آپ اس کے اوپر یہی بولیں کہ یہ اللہ کا فضل ہے، ہمارا کچھ اختیار نہیں، وہ بھی ایک نیکی میں آپ کے اضافہ ہو جائے گا، اور وہ بھی اللہ ہی توفیق دے رہے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں، آپ پریشان بالکل نہ ہو بہن، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت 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 زیادہ آسانیاں کریں گے، اور آپ کے لیے وہ اسباب پیدا کریں گے جو آپ سوچ بھی نہیں سکتی۔ ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کر دیتی ہوں، پہلے بھی کیا تھا لیکن جسٹ اس لیے کہ آپ کو ایک ہمت آ جائے۔ ایک بہن کی شادی ہوئی، اور بہت ہی شاید کوئی محبت کی شادی تھی، ہوپ فلی ایسے ہی لگتا تھا، اور جب ان کی شادی ہوئی تو ان کی اولاد اس طرح وہ ایکسپیکٹ کر رہی، اور پھر وہ مس کیریج ہو گیا۔ اب اس کے بعد شادی بھی ٹوٹ گئی۔ اب آپ دیکھیں اگر اولاد ہو جاتی، اس ٹائم تو دکھ تھا، ظاہر ہے میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ایسا ہو گیا، ہم بظاہر اس کو اچھا نہیں کہہ رہے، ہاں ٹھیک ہے ہوا برا ہی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکمت تھی نا، اگر ان کی اولاد ہو جاتی اور پھر شادی بھی ٹوٹ جاتی تو اولاد ماں باپ دونوں کے بغیر کہاں چل سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ پھر بچہ الگ ایک تناؤ کا شکار ہوتا ہے، کھینچا تانی کا۔ تو یہاں پر جو ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوا، اس کے بعد اب ناؤ شی از فری، اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں اچھا بہترین رشتہ عطا فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو یہ باتیں انڈرسٹینڈ ہم نے کرنی ہے، اور ہم نے اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کہہ لیں کہ اپنے پر کرم سمجھ کے آگے بڑھنا ہے۔ ہاں کبھی کبھی انسان بہت مایوس ہو جاتا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، چھوٹی سی ایک میں آپ کو بتا رہی ہوں، ہمارا قلب جو ہوتا ہے نا، دل، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ ہم اس کو بظاہر دل لیتے ہیں کہ جی ہارٹ بیٹ، نو، یا دل، ایک ہمارا جو دل ہے وہ ٹھیک ہے جس کا کام ہے باڈی کو خون سپلائی کرنا، لیکن ایک ہے ہمارا قلب جو ہماری روح کے ساتھ جائے گا، اور وہ اگر آپ کا سدھر گیا تو آپ بھی سدھر گئے، ٹھیک ہے؟ تو وہ کیسے سدھرے گا؟ وہ آپ سب اس کو میں چھوٹا سا ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ ابھی بھی آپ کا وہ قلب کہیں نہ کہیں زندہ ہے کہ نہیں۔ اگر آپ کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے، جب صبح فجر کے لیے آپ کو اٹھنا پڑتا ہے، اور فرض کریں رات کو آپ جلدی سوئے ہیں، لیٹ سوئے، ہم اس کی بات نہیں کر رہے، تو ایک آواز آپ کو کہہ رہی تھی چلو اٹھ جاؤ، الارم بج رہا ہے، اٹھو، اٹھ کے جلدی سے جو ہے وہ فجر کی نماز پڑھو۔ ایک کہتا ہے نہیں ابھی رہنے دو، جو کہہ رہا ہے نا پڑھ لو، یہ آپ کا قلب ہے، اور یہ زندہ ہے۔ اگر آپ کو یہ ایک دفعہ بھی آواز آ رہی ہے تو یہ زندہ ہے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس یہ قلب بھی لے کے جانا ہے ہم نے، اور وہ اس کو ہم نے سدھارنا ہے۔ تو اس قلب میں یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ نے جو فیصلہ کر دیا بہتر کر دیا۔ اس کی ایک اور نشانی بتاتی ہوں، جب کوئی پرابلم پریشانی آئے، ہر انسان جو ہے وہ تھک جاتا ہے کسی پوائنٹ پہ، ہر انسان، ایسی ضروری نہیں اب بہت کوئی کامیاب انسان ہو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو وہ اللہ تعالیٰ کی جیسے کہتے ہیں ایک دفعہ ہی مایوس نہ ہو، لیکن انسان جو ہے وہ جلد باز بھی ہے اور ہمت ہارنے والا بھی ہے۔
تو آپ نوٹ کیا کریں کہ جب آپ کا دل اپسیٹ ہو، اور آپ کا اکثر اوقات کچھ لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے ان کا نماز پڑھنے کا بھی معاذ اللہ استغفر اللہ دل نہیں کر رہا ہوتا، لیکن اگر وہ اٹھ جاتے ہیں، فرض ہے نہیں اور پڑھنا ہے، تو نماز پڑھ کے وہ ایک دم دے آر ڈفرینٹ پرسن. یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ ڈفرینٹ پرسن اگر ایسا ہو رہا ہے آپ کے ساتھ کہ آپ کی پریشانی آپ نے اللہ کے سامنے کہہ دی، یا نہیں بھی کہی، آپ نے رو لیا، اس کے بعد آپ کو اطمینان ہو گیا، تو آپ کا قلب زندہ ہے. یہ بات انڈرسٹینڈ کریں. تو انشاءاللہ میری بہن آپ بالکل پریشان نہ ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت اچھا کرے گا، آپ کو وہاں سے رشتہ عطا فرمائیں گے جو کہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا انشاءاللہ. بس آپ درود ابراہیمی پڑھتی جائیں، اللہ تعالیٰ ضرور مدد کریں گے آپ کی. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.